जी साहब आप कुछ बात करना चाह रहे थे? जी मैं सिर्फ इतनी सी गुजारिश कर रहा था मैडम से कि सबसे पहले मैडम हफ्ता 10 दिन पहले कमेटी बना के इतनी जतानी नहीं चाहिए। आप हुकूमत वक्त हैं, आप जैसे कि खुद इस बात को तस्लीम कर चुकी हैं, बल्कि हमें समझा चुकी हैं कि हुकूमत एक माँ की तरह होती है। तो माँ जो है वो अब क्या इसमें बात करें। दूसरी आपसे छोटी सी गुजारिश है कि आपसे सॉरी गुजारिश है कि आपसे हुकूमत बनने के पहले दिन से आपसे मुझ जैसे जो आपकी ही पार्टी के अदना से कारकुन हैं, जिनके जैसे मैंने कहा जिनके दिलों का वजीर आजम नवाज शरीफ है, हम पाकिस्तान की बेहतरी के लिए आपको आपकी हुकूमत बनने के अगले दिन से कहते रहे कि इसके अंदर सियासी इस्तेहकाम नहीं है। आप इसमें किसी तरीके कुछ मुज़ाकरात करके कुछ पॉलिटिकल डायलॉग से सियासी इस्तेहकाम लेके आए। अगर आप ये काम 9 फरवरी को कर देती हैं, जो आप कह रही हैं कि 4 महीने में मुज़ाकरात पूरे दिए, उनको डिमांड्स नहीं पूरी हुई, और भाई हर दूसरे महीने तो आप डिमांड बढ़वा देती हैं। अगर आप ये 9 फरवरी को कर देती हैं तो सिर्फ एक डिमांड होती है कि 8 फरवरी का इलेक्शन टेस्ट करें। तो जब वक्त थोड़ा सा गुजरा तो उसके अंदर डिमांड शामिल हो गई। मेरी गुजारिश सुन लें, आपसे कौन बहस कर सकता है। तो सिर्फ हम गुजारिश कर सकते हैं आपसे कि अगर आप ये काम 9 फरवरी को करती तो एक चीज के ऊपर नेगोशिएशन होती कि 8 फरवरी के इलेक्शन में क्या हुआ। आपने जब उसको चंद महीने डिले कर दिया तो उसके अंदर एक 12 जुलाई को चीज ऐड हो गई कि ये अदालत के मखसूस नशिस्तों का फैसला आप करें। जब आपने मजीद डिले कर दिया और अक्टूबर की डेट आ गई तो एक डिमांड मजीद ऐड हो गई कि 26वीं तरमीम को अंडू कर दें। जब आपने फिर कमेटी नहीं बनाई तो 26 नवंबर के बाद डिमांड एक ऐड हो गई कि 26 नवंबर के ऊपर कमेटी बनाएं। आप जब हर 2 महीने बाद कोई नई चीज कर देंगी तो अगले डिमांड्स तो एडजस्ट करेंगे। आप ये तो नहीं कह सकते कि आपने कमेटी कल बनाई और वो 6 महीने पहले वाली डिमांड्स ले आए। जो दरमियान में आपने किया उसका लेना देना कौन देगा, 26 नवंबर का हिसाब कौन देगा, 26वीं तरमीम के ऊपर बात कौन करेगा, जुडिशियल इंडिपेंडेंस के ऊपर कौन करेगा। ये चीजें 4 महीने पहले तो थी नहीं। ये चीजें तो आपने पिछले 60 दिन में की हैं। साहब थैंक यू वेरी मच। आपने बड़ी आई ओपनिंग बातें की, हमारे सुनने वालों के लिए भी, मेरे लिए भी। मैंने भी बड़ा समझा, सीखा। लेकिन इससे जो नतीजा मैंने अखज किया है वो ये है, आप अगर ये कह रहे हैं हमें कि आपकी हुकूमत, आपकी पार्टी, आपके कप्तान को 60 दिन लगते हैं इस बात को रियलाइज करने में कि ये मेरी डिमांड है, तो अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला हमें ऐसी हुकूमत और ऐसी सियासी पार्टी से बचाए जिसका रिएक्शन टाइम 60 डेज का है। क्योंकि 60 डेज में तो मुल्क कहां से कहां चला जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह फिर बड़ा शुक्र है कि हमारी इनसे जान छूट गई, क्योंकि 60 डेज पहले हुए हुए काम अगर ये आज अपने चार्टर ऑफ डिमांड्स में नहीं लिख सकते और अभी इनको और टाइम चाहिए। पिछले 60 डेज में मुल्क कहां से कहां गया, जरा बताएं। मेरा आप बता सकती हैं कि पिछले 60 डेज में मुल्क कहां से कहां गया। आप जैसे मुझे क्वेश्चन भी ऐड करना है। 60 डेज में तो आप किधर ले जाएंगी। 60 डेज के अंदर आपकी -2% आपकी क्वार्टर की ग्रोथ थी, ताकि आइंदा से इनको चार्टर ऑफ डिमांड देने के लिए 90 दिन की जरूरत ना पड़े। उनको जो 26 नवंबर को किया वो सबके सामने है। मुझे ये बताएं ठीक है साहब आपने इंटरनेशनल रिलेशंस को लो स्टेप पे ले गई। 60 डेज में किधर चला गया मुल्क, जरा समझाएं तो। साहब एक सेकंड दीजिएगा, मैं क्वेश्चन भी पूछ लूं आमना से। आमना, डील की कुछ बातें हो रही है, इमरान खान की जानिब से भी, उनकी जो पार्टी के रहनुमा है वो बार बार कहते हैं कि उनको रिहा करने की ऑफर्स हो रही हैं। कौन कर रहा है ये ऑफर्स? फिर बनीगाला की बात होती है, हाउस बात होती है, इसमें क्या हकीकत है? ऑल्दो राना सनाउल्लाह साहब इसकी तरदीद कर चुके, लेकिन तहरीक इंसाफ फिर भी नहीं इस बात से पीछे हट रही। नम्रा, एक चीज पहले मैं क्लैरिफाई कर दूं साहब को कि जो कुछ 26 नवंबर को हुआ वो इनके मुताबिक कत्ले आम था। मुझे ये बताएं, जो कुछ केपी गवर्नमेंट ने अपने प्रोटेस्टर्स के साथ किया, वहां पे आंसू गैस भी चली, वहां पे शेलिंग भी हुई, वहां पे मुतअद्दिद लोग जख्मी भी हुए। क्योंकि वो केपी में हुआ तो वो कत्ले आम नहीं था। जैसे इलेक्शन जो है वो केपी में जो हो वो हलाल होता है और बाकी तमाम सूबों में हराम होता है। सो प्लीज मतलब लोगों को भी गुमराह ना करें। आपकी इमरान खान साहब की तो है ही है, लेकिन आपकी भी माशाल्लाह एक बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग है, आपकी एक बहुत बड़ा नाम है। सो प्लीज लोगों को ऐसी फैक्ट्स ना बताएं। आपने जो सवाल किया, सॉरी आई एम सो सॉरी, कैन यू रिपीट योर क्वेश्चन। डील की ऑफर्स की जो बात है, देखिए डील की जो ऑफर, हाँ बिल्कुल आई गेट इट नाउ। देखिए इमरान खान साहब के साथ या किसी भी ऐसे शख्स के साथ जिसने खुद या उसकी जमात ने पाकिस्तान पर हमला किया है, उसके साथ किसी किस्म की कोई डील नहीं होगी।
یہ اس بات میں بہت کلیئرٹی ہے, گورنمنٹ کی طرف سے بھی کلیئرٹی ہے, انسٹیٹیوشنز کی طرف سے بھی کلیئرٹی ہے. ڈی جی ISPR بھی یہ بات کہہ چکے ہیں آ کر تھوڑے دن پہلے کہ جو 9 مئی کے مجرمان ہیں, باقی سارے کیسز پہ آتی نہیں, لیکن جس طرح سے حملہ کیا ریاست پہ عمران خان اور ان کی پارٹی نے, اس کی کوئی معافی نہیں ہے, نہ ہی ہونی چاہیے. اگر پاکستان نے آگے جانا ہے نا تو ایسے تمام کرداروں کو ہمیں ایک دفعہ سبق سکھانا پڑے گا, ایک دفعہ یہ پریسیڈنٹ سیٹ کرنا پڑے گا. میں ہر شو میں یہ بات ریپیٹ کرتی ہوں, لیکن کیونکہ یہ چیز میرے دل کے بڑی قریب ہے. آمنہ, آپ کو مذاکرات کامیاب ہوتے نظر آتے ہیں؟ فیصلہ بھی آنے لگا 190 ملین پاؤنڈ کیس کا, اس کے بعد آپ کو لگتا ہے اس کو کوئی فرق پڑے گا؟ اور اس پہ بائی دی وے عمران خان خود کہہ چکے ہیں یہ کہ ایک بڑا مجھے ٹیکنیکل سزا کوسچن ہے. آئی ٹیل یو سم تھنگ. جی, میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر مذاکرات دل سے کرنے ہوں اور اگر یہ سمجھنا ہو کہ مذاکرات واقعی ہم چاہتے ہیں پاکستان کی بہتری میں, پاکستان کے مفاد کے لیے ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں اور مذاکرات کو کامیاب بنانا چاہتے ہیں نا, تو یہ 2 ایجنڈاز PTI کو پیچھے چھوڑ کے آنے پڑیں گے. ایک 9 مئی کے مجرمان والا, وہ کوئی بھی ہے, وہ عمران خان انکلوڈیڈ, اینی بڈی اینڈ ایوری بڈی, ٹھیک ہے. دوسری بات یہ, نہیں کمیشن کی بات تو ہے, لیکن جن لوگوں کا آلریڈی ملٹری ٹرائل ہو رہا ہے ان کے بارے میں تو کمیشن کچھ نہیں کر سکتا نا. 19 کو ریلیف مل گیا, 19 کو ریلیف ملا ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پہ, باقیوں کی اپیلز چل رہی ہیں. اگر ان کو ریلیف مل جاتا ہے ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پر, ان کو معافی مل جاتی ہے, وہ الگ بات ہے, لیکن اس بات کا مذاکرات سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح جو عدالتوں میں کیسز چل رہے ہیں, وہ 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہو یا کوئی اور کیس ہو, پہلے بھی ہم نے بات کی عمران خان صاحب کی رہائی کے اوپر, یہ ایک جوڈیشل پروسیس ہے. مذاکرات ہم نے کرنے ہیں تو جو کرنٹ سینیریوز ہیں, جو پارلیمانی سچویشنز ہیں, ہاں اگر اس بات پہ مذاکرات کرتے ہیں کہ جی ہمیں احتجاج کرنے کی زیادہ اجازت دی جائے, یا اس بات پہ احتجاج کرتے ہیں کہ جی 29 نومبر کے اوپر جو ہے آپ کمیشن بنا دیں, ہم ضرور اس چیز کو کنسیڈر کریں گے. لیکن جو جوڈیشل معاملات ہیں اس کے اندر حکومت انٹرفیئر نہ تو کرے گی, اور نہ ہی 9 مئی کے مجرمان کے اوپر یا اس طرح کے کسی شخص پہ جو ریاست پہ حملہ آور ہو اس کے لیے کسی قسم کی ڈھیل یا ڈیل کی کوئی آپشن نہیں ہے. کیونکہ دیکھیں یہ ملک سے غداری ہوگی اس وقت اگر حکومت یا کوئی بھی شخص ایسی بات کرے گا نا کہ ہم ایسے مجرمان کو جو ہے وہ ڈھیل دے دیں, وہ میں سمجھتی ہوں ملک سے غداری ہوگی. ٹھیک ہے ساتھ صاحب, میرے پاس 1 منٹ ہے. جو سوال میں نے آمنہ سے پوچھا تھا اسی کا جواب دیجیے گا. دیکھیے پاکستان کے اندر میں میڈم کی باتوں سے ڈس ایگری اس وجہ سے بھی نہیں کرنا چاہتا کیونکہ میڈم حاکم وقت ہیں اور ہم یہاں پہ ان کی رعایا ہیں. میری گزارش صرف اتنی سی ہے کہ میڈم کی لہجے سے اور باتوں سے کانفرنٹیشن زیادہ نظر آتی ہے, سیٹلمنٹ کم نظر آتی ہے. آپ حکومت ہیں, لوگ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں کوئی پروگرس کرنے کے لیے. آپ جو کہتی ہیں کہ 60 دن میں ہم یہ کر دیتے, 90 دن میں وہ کر دیتے, جو پچھلے سال کی پروگرس ہے آپ کی اپنی گورنمنٹ کے ریلیز نمبرز, ہمارے نہیں اسٹیٹسٹکس ڈپارٹمنٹ کے, فیڈرل گورنمنٹ کے ریلیز نمبرز کہتے ہیں کہ آپ 1% سے کم آپ نے گروتھ کی, 0.9% کے قریب گروتھ ہے. تو مہربانی کر کے اپنے اوپر تھوڑا احسان کریں اور لوگوں کے ساتھ مذاکرات کر کے ملک کو آگے چلائیں. آپ ان کو للکارتے رہیں گے, دھتکارتے رہیں گے نا, تو وہ لوگ تو بیچارے پہلے ہی پتھر باندھ کے اپنی جگہ پہ پیٹ پہ پتھر باندھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ آپ کی پرفارمنس کے اندر اس کا خلل پڑے گا. آپ لیکن یہ کام کرنا چاہتے ہیں. نواز شریف صاحب کی پارٹی ماضی کے اندر بھی اپنے پیر پہ کلہاڑی مارنے میں بہت ماہر رہی ہے, پھر سے کرنا چاہتے ہیں تو ضرور اس مذاکرات کے پروسیس کو ریڈیکیول کریں. لیکن اگر آپ اپنے لیے ملک کے لیے کچھ بہتری چاہتے ہیں تو مجھے یقین ہے, جو لوگ بھی اس میں بہتری چاہتے ہیں تو مجھے یقین ہے کہ وہ اس کو کسی مثبت کنکلوژن تک لے کے جائیں گے. ٹھیک ہے, ہماری گفتگو جاری رہتی ہے. ناظرین یہاں شامل کرنے لگے. بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو آج وزیر اعظم کی صدارت پہ ایپیکس کمیٹی کا جو اجلاس ہوا اس میں کیا باتیں ہوئی, اس کے بعد کیا اس پہ حکومت کیا کرنے لگی ہے, کیا کیا ہوا اس میں, اس پہ بات ہوتی ہے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو پبلک پلس. ناظرین, آج وزیر اعظم کی زیر صدارت ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا جس میں وزیر اعظم نے سب سے پہلے یہ بتایا کہ کس طرح سے پاکستان سے باہر بیٹھے کچھ عناصر جو کہ پاکستان کے خلاف اس وقت پروپیگنڈا کر رہے ہیں, اور یہ پروپیگنڈا جو ہے وہ ڈیجیٹل محاذ آرائی ہو رہی ہے, ڈیجیٹلی یہاں پہ اس طرح سے ہو رہا ہے. اس کے علاوہ ناظرین ہم یہ بھی ساتھ بات کریں گے کہ انٹرنیٹ کی بندش کے حوالے سے بھی کچھ بات چیت ہے. گزشتہ روز بھی قائمہ کمیٹی کے اجلاس میں حکومت اور اپوزیشن کی جماعتوں نے یک زباں ہو کر انٹرنیٹ کی بندش کو جو اس پہ کہا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. وزیر مملکت شہزہ فاطمہ جو ہے وہ یہ کہتی ہیں کہ انٹرنیٹ بند ہے تو آئی ٹی ایکسپورٹس جو ہیں وہ کیسے بڑھ سکتی ہیں. پھر ساتھ وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ ہم اسٹار لنک سے اس وقت بات کریں کہ پاکستان میں جو ہے وہ سیٹلائٹ انٹرنیٹ متعارف کروایا جائے.
पीटीए बहरहाल वो ये कहते हैं कि हम इंटरनेट तब ही बंद करते हैं जब हमें हुकूमत की जानिब से या अदालत की जानिब से हुक्म आता है। अब ये तमाम तर मामलात है जो कि पाकिस्तान को बज़ाहिर बल्कि हकीकतन भी बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। सो इसका हल क्या, इस पे बात करने लगे। साथ साथ पहले ये बताइएगा कि जो ये एपेक्स कमेटी में डिस्कशन भी हुई है, क्या हमारे जितने मसाइल हैं उनका सबसे बड़ा मसला ये है कि डिजिटल दहशतगर्दी बढ़ती चली जा रही है और फिर उसका जो सोल्यूशन है वो यही है कि इसको रोक के ही मसाइल का हल तलाश किया जा सकता है? देखिए, क्या डिजिटल दहशतगर्दी बढ़ती चली जा रही है, तो जो इसका तायुन करने वाले इदारे हैं वो बेहतर बता सकते हैं। और उन इदारों का ये कहना है कि एक चीज है डिजिटल दहशतगर्दी जो इस इंटरनेट की वजह से बढ़ती जा रही है या इसके सोशल मीडिया के इस्तेमाल की वजह से बढ़ती जा रही है। इशू ये है कि बहुत सारी बुराइयां, हमारी इसमें गुजारिश इतनी सी है कि बहुत सारी बुराइयां ऐसी हैं जो इंटरनेट की रसाई की वजह से किसी माशरे में हो सकती है। कोई शख्स कत्ल करने का कोई प्लान इंटरनेट से ढूंढ सकता है या किसी कुछ सीख सकता है, कोई फहाशी की तरफ जा सकता है, कोई मजहबी फिरकावारियत की तरफ जा सकता है। इंटरनेट के ऊपर तो सारी दुनिया मौजूद है। लेकिन आप ये कहें कि क्योंकि इंटरनेट के ऊपर कुछ बुराइयां मौजूद हैं या इंटरनेट की वजह से कुछ बुराइयां मौजूद हैं तो हम इंटरनेट को बंद कर देते हैं ताकि वो बुराइयां मौजूद हो जाए। ये ऐसे ही है कि आप कहें कि पाकिस्तान की सारी सड़कें बंद कर देते हैं क्योंकि रोड एक्सीडेंट्स के अंदर लोग मर जाते हैं। आप ये तो नहीं कर सकते। आपको रोड सेफ्टी स्टैंडर्ड्स बेहतर करने हैं, आपको रोड की रेगुलेशन बेहतर करनी है। आप मवासलात का निजाम तो बंद नहीं कर सकते कुछ बुराइयों को रोकने के लिए। पाकिस्तान एक 21वीं सदी का मुस्बत मुल्क है। इसने दुनिया के साथ इंटरैक्ट करना है। यहाँ के बच्चों ने दुनिया की चीजें सीखनी है, एक्सपोजर आना है लोगों के। अभी हम जिन लोगों का रोजगार इंटरनेट से कनेक्टेड है, अभी हम उसकी बात नहीं कर रहे। अभी हम जनरल इंटरनेट की बात कर रहे हैं जो आप बंद तो शायद डिजिटल दहशतगर्दों की वजह से या उसको स्लो तो डिजिटल दहशतगर्दों की वजह से किया जाता है, लेकिन उसकी वजह से जो दीगर लोग, कोई बंदा यूट्यूब पे कोई लेक्चर सुनना चाहता है, कोई किसी इंफॉर्मेशन का पता करना चाहता है, कोई नया हुनर सीखना चाहता है, ये तमाम चीजें भी सारी दुनिया के अंदर इंटरनेट के साथ कनेक्टेड है और पाकिस्तान के अंदर भी हैं। और जब हुकूमत किसी एक चीज को, जिसमें हम उनसे डिसएग्री नहीं करते, इंटरनेट पे बहुत सारी बुराइयां हैं, डिजिटल दहशतगर्दी भी होगी, अगर आप उसको रोकने के लिए अगर आप इंटरनेट की अक्रॉस दी स्पेक्ट्रम उसकी दस्तयाबी में रुकावट डालेंगे तो वो बुराई तो शायद रुके ना रुके किसी तरीके, लेकिन जो बाकी तमाम चीजें रुक गई हैं ये किसी थिंकिंग गवर्नमेंट की निशानी नहीं है। दूसरी इसके अंदर मेरी गुजारिश है कि लोगों का जो रोजगार, मैं तो बहुत अरसे से मैडम से पूछना चाहता हूं कि ये जो हमारी इंफॉर्मेशन की मिनिस्टर साहिबा हैं, इनकी क्या क्वालिफिकेशन है इंटरनेट चलाने की या टेक्नोलॉजी को समझने की। और हर दफा वापस रिस्पांस ये मिलता है कि ये जी कोई मास्टर्स हैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में, तो इनको किसी डेयरी फार्म का इंचार्ज लगाएं, किसी एडमिनिस्ट्रेटिव चीज का इंचार्ज लगाएं। इंटरनेट एक टेक्निकल चीज है, टेक्नोलॉजी एक टेक्निकल चीज है। इनको किसी अस्पताल का मैनेजर लगा दें, किसी कोई और इस तरह की, जो आपका दिल करे। आप ये शरीफ हॉस्पिटल का आप उनको इंचार्ज बना दें, आप किसी अपने फैक्ट्री का उनके के अंदर उनको कोई एडमिनिस्ट्रेशन की जॉब दे दें अगर वो बड़ी अच्छी एडमिनिस्ट्रेशन करती हैं। पाकिस्तान का इंटरनेट, पाकिस्तान की इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, पाकिस्तान की टेक्निकल चीजें जो अब से पहले बाय द वे इसी हुकूमत ने अपने ही एक करीबी रफीक जिनका नाम डॉक्टर उमर सैफ है उनको लगाया था, किसी ने तनकीद नहीं की। आप डॉक्टर उमर सैफ से 100 डिसएग्रीमेंट्स करें उनकी पॉलिटिकल मीनिंग के ऊपर, दीगर चीजों के ऊपर, लेकिन इस चीज पे तो कोई डिसएग्रीमेंट नहीं कि डॉक्टर उमर सैफ एक टेक्नोलॉजी के एक्सपर्ट हैं। हमारा मसला यह है कि हम तमाम इंटरनेट को, जिसकी बीसियों शाखें नहीं, थाउजेंड्स ऑफ उसकी ऑफशूट्स हैं, मिलियंस ऑफ ऑफशूट्स हैं, हम उसको उसकी कुछ लोगों के डिजिटल सोशल मीडिया यूज की वजह से हमने उसको अक्रॉस द बोर्ड खराब कर दिया। और करने के लिए जिस बंदे को पॉलिसी मेकर बनाया, जिस बहुत ही मुहज़्ज़िब है, आई एम श्योर वो खातून जिनको पॉलिसी मेकर बनाया, उनको एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन अनफॉर्चुनेटली मैंने भी थोड़ी सी पढ़ रखने की गलती की है,
तो उसके अंदर दीगर बहुत सारी चीजें शायद सिखाई जाती हैं, लेकिन आप इंटरनेट की एक ऐसी दुनिया में जा रहे हैं जहां पे भारत इंटरनेट के अंदर किधर आगे चला गया। लोग इलॉन मस्क से बात करने की कोशिश कर रहे हैं, और हमारे पास एक ऐसी खातून है जो कि जिनका टेक्नोलॉजी का कोई ना एक्सपीरियंस है, ना एजुकेशन है, ना कोई ट्रैक रिकॉर्ड है, ना इससे पहले पता है कि उन्होंने क्या किया, ना इसके बाद पता है कि वो क्या करेंगी। कहा यह जाता है दरजुबान रावी के वो ख्वाजा आसिफ साहब की रिश्तेदार हैं, जिस वजह से उनको ये पोर्टफोलियो दिया हुआ है। आप उनको कोई और दे दें पोर्टफोलियो, आप उनको फिशरीज की मिनिस्ट्री दे दें, लेकिन जिस चीज से पाकिस्तान की जेन्युइनली इंटरेस्ट कनेक्टेड है वो तो इस तरह कैजुअली किसी को ना दें, इतनी सी गुजारिश। ठीक है आमिना, 1 साल मुकम्मल होने लगा हुकूमत को वजूद में आए, लेकिन अभी भी अगर हुकूमत और सॉरी इसमें आखिरी बात सिर्फ कि हम आप और मैं नहीं कह रहे, इंटरनेशनल मीडिया कह रहे हैं, वॉशिंगटन पोस्ट ने भी इसके ऊपर बात की है कि पाकिस्तान का इस वक्त इंटरनेट एक्सेसिबिलिटी और स्पीड फलस्तीन से भी कम है। दुनिया का कोई मुल्क ऐसा नहीं है, वरना हम सेकंड लोएस्ट, थर्ड लोएस्ट, जुडिशरी में, दीगर चीजों में हम आखिर से चौथे पांचवें नंबर पे होते हैं। इंटरनेट वाहिद चीज है जिसमें बाबाज़े बुलंद वॉशिंगटन पोस्ट जैसी और दीगर गार्डियन जैसे अखबारात भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान इज द लोएस्ट कंट्री इन इंटरनेट एक्सेसिबिलिटी एंड स्पीड। कोई तो खुदारा इसके अंदर खौफ करे। ठीक हो गया। आमिना, हुकूमत सिर्फ ये क्यों समझती है कि डिजिटल दहशतगर्दी ही हमारा सबसे बड़ा मसला है और उसको ही हल करना चाहिए, जो कि डेफिनेटली अगर है तो उसको हल करना चाहिए, लेकिन फिर 1 साल के अंदर हमने तो मसाइल को मजीद बढ़ते हुए देखा। इसकी वजह से एक दिन में 1 अरब 30 करोड़ का तकरीबन नुकसान होता है पाकिस्तान में। सो हुकूमत को मजीद आप नहीं समझती कि मसाइल की तरफ भी नजर दौड़ानी चाहिए और फिर देखना चाहिए कि पॉलिसी किस तरह से बेहतर की जा सकती है? नम्रा, देखिए पहली बात तो ये है कि मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमत ही समझती है, ऐसा साथ साथ जरूर समझते हैं, लेकिन हुकूमत इस बात की बारहा यकीन दहानी करा चुकी है कि हमें इंटरनेट की बंदिश और इंटरनेट से रिलेटेड जो लोगों को, आवाम को मसाइल दरपेश हैं, वो काम से रिलेटेड हों, वो सोशल मीडिया से रिलेटेड हों, जैसे भी हों, उनको उनका बखूबी अंदाजा है। नॉट जस्ट अंदाजा है, आज भी शहबाज शरीफ साहब ने और गवर्नमेंट और अपोजिशन की तमाम जमातों ने यकज़बान होकर मैडम अंदाजा तो है, आपने वो मसाइल क्रिएट किए हुए इंटरनेट स्लो करके उसको अंडू कर दें। अंदाजा वो आपको मसाइल का अंदाजा होने से क्या फर्क पड़ता है? अच्छी खासी इंटरनेट चल रहा था पाकिस्तान का आपकी हुकूमत के आने से पहले, अब नहीं चल रहा। आप खुद कहते हैं कि हमने स्लो किया है, उसको अनस्लो कर दें। अंदाजा होने से क्या फर्क पड़ता है आपको? जी आमिना। अच्छा, उसके अंदर बात यह है कि कुछ चीज़ें जिनको मद्देनजर रखना बहुत ज़रूरी है, वो ये है कि आपको पता है कि हमारा जो पिछले दिनों मैंने आपसे जिक्र किया था कि नई केबल्स डाली जा रही हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि अभी करंटली जो सबमरीन केबल पे अटैक हुआ है कतर के पास कहीं पे, वो भी इशू, वो भी अभी करंट इशू है। सो ये इशू मैडम आप एक रीजनेबल खातून है, ऐसे ना कहें। नहीं, मैं आपकी पार्टी में ऐसे लोग मौजूद हैं, दलाल चौधरी, साहब जैसे, जो इस तरह की बात कर दें तो किसी को फर्क नहीं पड़ेगा। आप एक रीजनेबल खातून हैं, ये शार्क्स और केबल्स के अंदर ना जाएं, कोई बात ऐसे ना नहीं की। करें। आप लगता है बिलावल भुट्टो आगे साथ साहब उनसे इंस्पायर हो गए। एक तो पहली चीज ये, एक तो पहली चीज ये कि साथ केबल्स पहले भी यही बिछी हुई थी और मुल्क सारा चल रहा था, ऐसे ना करें। एक तो पहले सबसे साथ से ये गुजारिश है कि जैसे इनको पेस्ट्रीज का गम है ना, वैसे इनको अता तारर और शहज़ा फातिमा ख्वाजा का गम है। खुदा जाने उन्होंने इनका क्या बिगाड़ा है। जब तक इन दोनों सिर्फ मुझे नहीं है मैडम, पाकिस्तान जरा खिड़की खोल के बाहर देखिए, सारे पाकिस्तान को गम है इनका। किसी को नहीं। जब तक ये इन दोनों का जिक्र ना कर ले, लेकिन अच्छी बात है, अच्छी बात मार्केट में जरा घूम के दिखाएं, हर बंदे को गम है इसका। साथ साहब आमिना का जवाब लेते फिर मैं आपकी तरफ आती हूँ। जी आमिना। देखिए, जब तक अच्छी बात यह है कि जब तक इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जो है उसका जिक्र हर कोई नहीं कर रहा होगा तो शायद ही इज नॉट डूइंग हिज जॉब राइटली। तो मैं बड़ी खुश हूं कि साथ साहब हर शो में बैठ के 4-5 दफा अता तारर साहब का जिक्र करते हैं तो फिर शो मुकम्मल होता है, उसके बगैर होता नहीं है। जहां तक केबल की बात है, जो सीरियस बात है, मैं इसके ऊपर कोई इस तरह का मैं इसके ऊपर इस तरह का कोई कॉमेंट नहीं कर रही कि ए अच्छा है, बी बुरा है, सी ऐसा है। बात यह है कि ये पाकिस्तान की आवाम का मसला है, हर बच्चे का मसला है, चाहे वो मेरे घर पे जो है स्टाफ हो, ऑफिस का स्टाफ हो, आवाम हो, हमारे कैमरा मैन हो, कोई भी हो, हर किसी का मसला है इंटरनेट का। क्योंकि आज के दौर में इंटरनेट के बगैर
کام تو نہیں ہوتا لیکن زندگی بھی نہیں چلتی. ہماری کنیکٹیوٹی انٹرنیٹ سے ہے, ہماری فون کالز, ہمارے میسیجز, ہر چیز انٹرنیٹ کے تھرو ہوتی ہے, تو وہ ایک اور بہت جس طرح بڑا کے پرابلم ہے. پروجیکٹس گورنمنٹ خود ہی انٹروڈیوس کرا رہی ہے وہ انٹرنیٹ کے بغیر تو دیکھیے کام ہو ہی نہیں سکتا کسی طرح بھی ممکن. تو ہاں میں اسی حکومت پہ کو آ اس رہی ہوں پہ کہ فوری طور پہ گورنمنٹ کا تو کام فوکس کرنا بہت چاہیے. زیادہ اس چیز پہ, ساتھ ساتھ کو یہ لگ رہا ہے کہ گورنمنٹ نے انٹرنیٹ سلو کر دیا اور گورنمنٹ اس بات کو بیٹھ کے انجوائے کری. اگر گورنمنٹ نے انٹرنیٹ کو سلو کرنا آپ ہوتا خود کہہ یا چکی یہ ہیں, آپ کی گورنمنٹ کی یہ گورنمنٹ کہہ خواہش, چکی ہے, تارڑ صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم نے کیا ہے, میں وہ نہیں کہہ رہا, آپ آج کی نہیں گورنمنٹ کہا, کہہ وہ چکی جس ہے. ٹائم پہ کہا تھا وہ الگ ٹائم تھا. آپ دو چیزوں کو مکس نہ کریں. وہ انہوں نے آج سے تو 2 اب مہینے انٹرنیٹ پہلے کیوں ایک بند ہے؟ اسپیسیفک ٹائم پہ کہا تھا, اور وہ ایک بالکل ڈفرینٹ چیز ہے کہ جس وقت کوئی دھرنا ہوتا ہے, کوئی جلسہ ہوتا ہے, کوئی اور سیکیورٹی تھریٹ آپ کے ہوتا ہے. چیئرمین پی ٹی اے بھی عدالت کے سامنے کہہ چکے ہیں کہ ہم نے حکومت کے کہنے پہ اس کو بند کیا. جی, اور یا آپ کیوں عدالتی کہہ رہے ہیں حکم لوگوں پہ کے آدھی لیے؟ بات یہ نہ سوال ہے بتائیں. آپ سے. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ عدالتی حکم پہ یا حکومت کے کہنے پہ, یہ نہیں کہا کہ صرف جی, حکومت لیکن کے کہنے پہ, عدالتی حکم اس وقت پہ کوئی نہیں ہے, یا حکومت اس کے وقت کہنے صرف پہ. حکومتی حکم ہے. جب عدالت حکم کرتی ہے, جیسے عدالت نے 2014 میں یوٹیوب کو بند کرنے کا بلاسفیمی کو حکم کیا تھا, وہ عدالت تھی. اس وقت عدالت نے کوئی حکم نہیں کیا, عدالت تو پوچھ رہی ہے کہ آپ نے کیوں کیا ہے. چیئرمین کی سٹیٹمنٹ از ویری کلیئر. انہوں نے کہا ہے ہم تب ہی انٹرنیٹ کو سلو کرتے ہیں جب حکومت کہتی ہے یا عدالت کا حکم ہوتا ہے. یہ نہیں کہا کہ ہم نے آج انٹرنیٹ کو سلو کیا ہوا ہے. آپ کی اردو میرے سے بہت اچھی ہے, آپ کی اردو میرے سے بہت زیادہ اچھی ہے, لیکن اتنی اردو کی سمجھ میں بھی رکھتی ہوں اور ہمیں سننے والی عوام بھی رکھتی ہے, ان کو بھی یہ پتہ ہے. یہ کہا ہوا ہے, پریس کانفرنس میں کہا وہ ہوا ہے, پریس کانفرنس آج سے 1.5 مہینہ پرانی ہے, وہ آج کی پریس کانفرنس نہیں ہے. میں جس بات پہ آ رہی ہوں, ایشو یہ ہے, یہ کپتان کے شاگرد ہے نا. جب کوئی ایکچوئل بات ہونے لگے گی نا تو ساتھ صاحب کہیں گے کہ آپ نے یہ کیا, آپ نے وہ کیا, انفارمیشن منسٹر ایسی ہے, آئی ٹی منسٹر ایسا ہے, ان کی کوالیفیکیشن کیا ہے, یہ کیا ہے, وہ کیا ہے. اس لیے کہ ایکچوئل بات سے, ایکچوئل مدے سے ہماری ٹینشن ہٹ جائے. ایکچوئل مدہ اس وقت یہ ہے, ایکچوئل بات یہ ہے, ہم نے کمٹمنٹس دیکھنی ہے فیڈرل گورنمنٹ کی کیا ہے, فیڈرل گورنمنٹ کا, پنجاب گورنمنٹ کا ویژن کیا ہے. مجھے یہ بتائیں کون سی حکومت کوئی پاگل ہے کہ وہ کہیں گے کہ ہم انٹرنیٹ بند کر دیتے ہیں اور ہم جا کے پنجاب کے اندر پورے ایشیا کا سب سے بڑا آئی ٹی سٹی بنانے شروع کر دیتے ہیں. آئی ٹی سٹی بنائیں گے انٹرنیٹ کے بغیر. پلیز تھوڑی سی فیکچوئل باتیں کریں. یس, یہی سوال تھا کہ پھر کس طرح سے کرے گی ایشوز, میں اسی پہ آ رہی ہوں. ماضی میں انٹرنیٹ کے ایشوز پاکستان نے بہت فیس کیے ہیں, اور میں نے بار بار شوز میں بیٹھ کے یہ ایکسپٹ بھی کیا ہے کہ یہ غلط ہے. ہماری عوام اس سے سفر کر رہی ہے, ہمارے لوگوں کا کام, آن لائن بزنسز اس چیز سے سفر کر رہے ہیں. یہ نہیں ہونا چاہیے. اس وقت جو چیزیں کی گئی, اگر کسی دھرنے کے وقت, کسی سیکیورٹی تھریٹ کے وقت آ کے انفارمیشن منسٹر نے ایکسپٹ کیا, اس کو آج کی سچویشن سے پلیز کنیکٹ نہ کریں. آج کی سچویشن میں یہ بات بہت سارے آئی ٹی ایکسپرٹ بتا چکے ہیں. کچھ ٹیکنیکل, ویسے میرے فون پہ چل رہا ہے, آپ کا فون شاید ان کو پتا چل گیا ہوگا کہ آپ کپتان سے اڈیالہ ملنے کی پلاننگ کر رہے ہیں, اس لیے آپ کا جان بوجھ کے بند کر دیا. اچھا, اب بات یہ ہے کہ ہمیں اس بات کا اندازہ ہے کہ کچھ ٹیکنیکل, ایک سیکنڈ مجھے ساتھ ساتھ 1 منٹ دے دیجیے گا, 30 سیکنڈز مجھے دے دیں, لوگ سن رہے ہیں, 30 سیکنڈز مجھے دے دیں, میں سیریس جواب دینے کی جب کوشش کروں گی. سیریس لوگ سن رہے ہیں, اس میں جھوٹ نہیں بولنا. کہ کچھ ٹیکنیکل فالٹس جو ہم پچھلے کچھ دنوں میں, لاسٹ ویک آیا تھا اور ابھی ایک چیز آئی ہوئی ہے, اس کو گورنمنٹ ایڈریس کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ آلریڈی ان ٹاکس ہے اسٹار لنک کے ساتھ. ہم چاہتے ہیں کہ ہم سیٹلائٹ انٹرنیٹ پاکستان لے کے آئے. ہم ابھی کرنٹ سے بھی اور اس کو بہت بہتر کرنے جا رہے ہیں. اب یہ تو نہ کریں نا کہ 2 مہینے پرانی بات اٹھا کے گئی کہ جی پاکستان میں حکومت انٹرنیٹ بند کرنا چاہتی ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور پلیز دو سٹیٹمنٹس کو غلط طریقے سے نہ کریں. چلیں جی ناظرین, ہماری گفتگو جاری رہتی ہے, شامل کرنے لگے ہیں, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ویلکم بیک ٹو پبلک پلس. ناظرین, کرم میں اس وقت تقریباً 2.5 ماہ کی کشیدگی کے بعد امن معاہدہ طے پا گیا. فریقین نے معاہدے پر دستخط کر دیے. کرم کی صورتحال پر حکومتی اعلان کے بعد اس کے مطابق 4 جنوری سے راستوں کی جو بندش تھی اس میں بھی نرمی شروع ہو چکی, اور قافلوں کی صورت میں مسافر اور اشیاء خورنوش کی ترسیل بھی کی جائے گی. ان قافلوں کی سیکیورٹی کے لیے بھی انتظامات کیے جا رہے ہیں. حکومت کی طرف سے پولیس اہلکار ساتھ ہوں گے. کرم کے حالات کو بہتر بنانے کے لیے امن کمیٹیاں بھی قائم کر دی گئی ہیں, جن میں جرگہ مشیران اور سابق اراکین اسمبلی سمیت دیگر عمائدین بھی شامل ہیں. علامہ جی, کرم کی اگر بات کی جائے, امن معاہدے کے بعد وفاق نے صوبے کو ایف سی کی جو ہے وہ کچھ خدمات بھی فراہم کر دی ہیں. سو اس پہ بات کرتے ہیں. ساتھ صاحب یہ بتائیے گا کہ
یہ جو معاملہ طے پایا اس کا سب سے پہلے تو بتائیں کہ آپ کس کو کریڈٹ جاتا دیکھتے ہیں, صوبائی حکومت کو یا وفاقی حکومت کو یا پھر مشترکہ کاوشوں سے ہوا یہ؟ وفاقی حکومت نے تھوڑی کبھی کچھ اچھا کیا ہے, وہ ساتھ ساتھ بتاتے ہیں, پھر آپ کا تجزیہ بھی لیتے. میڈم میں گزارش کروں کہ میرا تو اس کے اوپر پہلے دن سے خیال تھا جب میڈم آپ کو اس تقسیم کے اندر قانون کی غلط تشریح کر رہی تھیں کہ یہ صرف ایک صوبائی کام ہے, تو میں نے میرا ایسا کبھی بھی نہیں کہا. ویو پوائنٹ رہا ہے کہ آرٹیکل 1 کہ میڈم ہم ریپلے کر سکتے ہیں نا وہ شو, کہ آرٹیکل 142 کے نیچے جو کنکارنٹ افیکٹولی 2-3 چیزیں ہیں جس میں ایویڈنس ہے, کرمنل پروسیجر ہے, کرمنل لا ہے, اس کے اندر نیشنل سیکیورٹی ایک کنکارنٹ سبجیکٹ ہے جس کے اندر کچھ کام صوبائی پولیس کرتی ہے, کچھ کام وفاقی ادارے کرتے ہیں, جس وجہ سے کراچی کے اندر پولیس بھی ہے, رینجرز بھی ہے, پنجاب کے اندر پولیس بھی ہے, رینجرز بھی ہے, جس وجہ سے دیگر اس طرح کی چیزوں میں جہاں پہ بھی ایف آئی اے ہے, انٹیلیجنس بیورو ہے, دیگر اس طرح کے ادارے ہیں جو فیڈرل ہے نوعیت میں اور وہ پروونشل ایجنسیز کے ساتھ کام کرتے ہیں. تو اس کا کریڈٹ سب سے پہلے جب یہ نہیں ریزالو ہو رہا تھا تو اس کا بلیم بھی دونوں گورنمنٹس کے اوپر تھا, اور اب جب ریزالو ہوا ہے تو اس کا کریڈٹ بھی دونوں گورنمنٹس کے اوپر ہے. لیکن اس کی میری گزارش یہ ہے ساری حکومتوں سے, پی ٹی آئی کی حکومت سے, کے پی کے اندر, وفاق کے اندر, میرے دلوں کے وزیر اعظم کی حکومت سے, کہ گزارش یہ ہے کہ آپ بہت ساری چیزوں کے اوپر بحث کریں. آپ کہیں کہ انٹرنیٹ اس کا کام تھا, میرا کام نہیں تھا. آپ کہیں کہ ایگریکلچر اس کا کام تھا, میرا نہیں تھا. یہ ہسپتال اس کو بنانا چاہیے تھا, مجھے نہیں بنانا چاہیے تھا. آپ 100 دفعہ کریں. یہی حسن ہے جمہوریت کے اندر, ایوالوڈ ڈیموکریسی کا, جو 18th امینڈمنٹ کے بعد پاکستان میں ہے. لیکن جہاں پہ نیشنل سیکیورٹی کے معاملات آئیں, لوگوں کی جان و مال کے تحفظ کی بات آئے, انٹرنل سیکیورٹی کی بات آئے, وہاں پہ پروونشلزم کے اوپر بات نہیں کرنی چاہیے. فار ایگزامپل ہم جب کچے کے ڈاکوؤں کے اندر پنجاب کے اندر جب کچے کے ڈاکوؤں کے اوپر بات کرتے ہیں تو میرا نہیں خیال کہ یہ کام صرف پنجاب حکومت کا ہے. میرا خیال ہے وفاق کو اس کا حصہ ہونا چاہیے. ہم جب کراچی کے اندر ٹیررزم کی بات کر رہے تھے تو میرا نہیں خیال کہ صرف کراچی پولیس اس کو ریزالو کرے گی, وفاق کو اس کا حصہ ہونا چاہیے. جس وجہ سے بلوچستان کی تقریباً تمام ایریاز, ویسے تو اے اور بی کے اندر ڈیوائیڈڈ ہیں, لیکن تمام ایریاز کے اندر وفاق اور صوبائی سیکیورٹی ایجنسیز اکٹھے کام کریں گے تو اس میں استحکام آئے گا جیسے کہ وہ کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں اس میں کریڈٹ گورنمنٹ کی تمام نیشنل سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کو ملنا چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا آمنہ, جس قسم کا ایکسٹریمزم ہم دیکھتے آ رہے گزشتہ کئی دہائیوں سے کرم میں, تمام تر علاقے میں, اب وہاں پہ اس صورتحال میں آلدو اگریمنٹ ہو چکا ہے, دستخط ہو چکے, لیکن پھر بھی جو امن کمیٹیاں قائم کی گئی ہیں, آپ سمجھتی ہیں کہ وہ اس طرح کے علاقے میں, اس طرح کے مسائل میں بہت مؤثر ثابت ہو سکتی ہیں, اور پھر ان کو مؤثر بنانے کے لیے حکومت کو مزید کیا کیا کرنا پڑے گا؟ دیکھیے, جیسے ساتھ صاحب نے کہا نمرہ, میں سمجھتی ہوں کہ ایسا ٹاپک ہے کہ اس کے اوپر ہمیں سیاست نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ ہمارے پاکستانی ہیں وہاں پر جو میرا حال ہے 57 کے قریب بچے جو ہیں ان کی ڈیتھ ہوئی. وہ مختلف نمبرز, وہ مختلف نمبرز ہیں, بٹ اراؤنڈ واٹ ایور نمبر, میں اس پہ بحث نہیں کروں گی. لیکن میرا مطلب یہ ہے کہ وہ پاکستان کے بچے ہیں, وہ کہیں بھی ہیں, وہ پاکستان کے بچے ہیں. جو لوگ وہاں بھوکے پیاسے ہیں, جو بزرگ وہاں پہ دوائی کے بغیر ہیں, جو لوگ کھانے کے بغیر ہیں, بھوک پیاس میں مر رہے ہیں, وہ پاکستان کے لوگ ہیں. تو اس کے اوپر ہمیں سیاست نہیں کرنی چاہیے. اور بڑی اچھی بات ہے, میں اس بات کو بڑا اچھا سمجھتی ہوں کہ ڈسپائٹ ڈفرینسز, اور ساتھ صاحب نے تھوڑا سا مجھے مس کوٹ کیا, اس کو بھی کلیریفائی کرنا چاہوں گی, اسپیشلی ہمارے سننے والوں کے لیے. میں نے یہ بالکل نہیں کہا کہ یہ صوبائی مسئلہ ہے. انہوں نے اس بات پہ بحث کی تھی کہ وزیر اعظم خود وہاں کیوں نہیں گئے, انٹیریئر منسٹر کیوں گئے. تو میں نے کہا تھا کہ جی اس وقت جو سیاسی کشیدگی پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی کے درمیان موجود ہے, اس میں میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی بڑی پازیٹیو چیز ہوگی کہ وزیر اعظم اٹھ کے وہاں چلے جائیں. پتہ نہیں کس طرح کا وہاں سے رد عمل آئے, کس طرح کا ویلکم ہو یا نہ ہو. تو وہ صرف سیاسی کشیدگی کو بڑھاوا دینے والی بات ہے. اور اس وقت اس مسئلے کو ریزالو کرنے کے لیے اس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم ایک سافٹ نوٹ پہ مل کے مفاہمت کے ساتھ دونوں حکومتیں جو ہیں وہ آگے چلیں اور کام کریں. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ بڑا پازیٹیو سٹیپ ہے. اینڈ ڈیفینیٹلی نو ڈاؤٹ جو آپ نے کامنٹ کیا اس کے اوپر بھی کوئی شک نہیں ہے کہ یہ بڑی ایک اٹ از لائک واکنگ آن ایگ شیلز. ٹھیک ہے, یہ بڑی محتاط طریقے سے ہمیں اس چیز کو آگے لے کے چلنا ہوگا. ہمیں نہیں پتا کس وقت, اتنا سمپل ہے نہیں, اتنا سمپل نہیں ہے, بالکل بھی سمپل نہیں ہے, کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ اس طرح کے جو عناصر ہیں ان کی کیا ہسٹری رہ چکی ہے اور کس طرح افغانستان والے مسائل ہیں, ساری چیزیں ہو چکی ہیں. لیکن دین اگین اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم یہ معاہدہ نہ کریں اور ہم اس چیز کو آگے نہ لے کے چلیں, کیونکہ حکومتوں کو, دونوں حکومتوں کو یہ چیز کو یقینی بنانا پڑے گا. ان مشکلات کا حل مذاکرات کے علاوہ کوئی نہیں ہے.
ان مشکلات کا حل ہم کسی کو مار کے نہیں کر سکتے, ہم کسی انسانی جان کے قیمت کے اوپر ان مشکلات کا حل نہیں کر سکتے. تو یہ اچھی بات ہے کہ پاکستان فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ نے مل کے یہ معاہدے کروائے ہیں, یہ ایک پیج پر آئے ہیں. آئی تھنک اٹس اے ویری پازیٹیو اسٹیپ اینڈ لیٹس ہوپ اینڈ پرے دیٹ اٹ ریمینز پازیٹیو. ان شاء اللہ تعالیٰ آئی ایم شیور کہ فیڈرل اینڈ پروونشل گورنمنٹ کی کوآرڈینیشن اگر اسی طرح بہتر رہے تو تھنگز ول بی مچ اسموتھر. بالکل, آپ کی بات سے اگری کرتے ہوئے پروگرام کی کلوزنگ کی طرف جائیں گے کہ یہ ایک بڑا ہی خوش آئند ہے جہاں پہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت مل کر پاکستان کی بہتری کے لیے, پھر پاکستان میں جو دہشت گردی اس وقت ہو رہی ہے خیبر پختونخوا میں, اس سے نمٹنے کے لیے, اس سے جان چھڑوانے کے لیے ایک پیج پہ رہتے ہوئے کچھ عمل درآمد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور ہماری پاکستانی ہونے کی حیثیت سے یہاں پہ دعا ہوگی کہ اللہ تعالیٰ پاکستان میں خاص طور پہ سیکیورٹی, دہشت گردی کے جو مسائل ہیں ان سب سے جان چھڑوائے پاکستان کی. ناظرین اجازت چاہتی ہوں, اللہ حافظ.